عربي شاعر تمہارا وار بھی شاید ہواؤ آخری ہے قدم قدم پہ بشارت یہی کی دی رہی قدم قدم پہ بشارت یہی کی دی رہی تھی سو ہم رہاں یہ ہمارا پڑاوا آخری ہے قدم پہ بشارت یہی کی دی رہی سو ہم رہاں یہ ہمارا پڑاوا آخری ہے کل اس جگہ پہ ہوا راگ اڑا رہی ہوگی کل اس جگہ پہ ہوا راگ اڑا رہی ہوگی ہمارے بیچ کے جلتا ہمارے بیچ یہ جلتا عبور کرنا ہے کس کس نے رات کا دریا عبور کرنا ہے کس کس نے رات کا دریا کنارے چشم یہ خوابوں کی ناوا عبور کرنا ہے کس کس نے رات کا دریا کنارے چشم یہ خوابوں کی ناو آتی ہے بس ایک دل ہی تو مانگا ہے بس ایک دل ہی تو مانگا ہے دل کے بدلے میں سو بھاؤ تاؤ نہ کیجئے یہ بھاؤ آتی ہے بس ایک دل ہی تو مانگا ہے سو بھاؤ ہمارے پاس بھی بچنے کا دعویٰ تمہارا وار بھی شاید پڑ گئی شام